هم صدق يعلمهنا بالبكنا الله أقل الدعم قبول ونزول آمين تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ آسمان کا چاند
سے ماؤں کے لے گئے. سبحان اللہ. یہ سب کچھ کہنے کے بعد وہ آخر میں کہتا ہے لا یمکن الصناء کما کان حقہ. جس طرح تیری ثنا تعریف کرنے کا حق ہے لا یمکن وہ ممکن نہیں. بس اتنا کہا جا سکتا ہے بعد از خدا بزرگ طویل قصہ. آپ کی اور میری پہلی ملاقات ہے. میں یہ کہوں گا کہ قرآن کے 30 پارے اور قرآن کی 114 سنتیں اور 6600 سے زیادہ آیتیں, یہ سارا قرآن میرے نبی کی سیرت ہی ہے. سبحان اللہ. اسی جامی نے کہا تھا ہما قرآن درشان محمد. یہ سارے کا سارا قرآن جو ہے درشان محمد. میں تعریف کیسے کر سکتا ہوں, کوئی ناخوان تعریف کیسے کر سکتا ہے, کوئی قوال, کوئی خطیب, کوئی مفسر, کوئی محدث, یہ تفسیر, یہ آپ کی ثنا تعریف کیسے کر سکتا ہے اگر آپ کی تعریف کا حق ادا کیا ہے تو عرش والے نے. سبحان اللہ. جو ہے کاریگر بہتر جانتا ہے کہ جو چیز میں نے بنائی ہے اس میں کیا کیا میں نے خوبیاں رکھی اور اس میں کیا کیا نقائص ہیں, اس کو بہتر جانتا ہے کاریگر. آپ فرنیچر مارکیٹ میں جاتے ہیں, کتنے خوبصورت صوفے ہیں, ان کی کتنی پیچیدہ زیر کوشش ہے, وہ آپ کا دل مو لیتے ہیں. دیکھ اس کی مجھے بچھانا نہیں پڑتا یار, تقریباً کہاں کا بات جی, میں بات نہیں کر رہا سر, میں تقریر نہیں کروں گا. یہ شربت بنفشا بھی نہیں جو میں کھول کر بن پڑا ہوں. کاریگر بہتر جانتا ہے کہ جو چیز میں نے بنائی ہے اس میں خوبیاں کیا, اس میں نقائص کیا. وہ جو صوفہ آپ خرید کے لاتے ہیں دیدہ زیب بھی ہوتا ہے, خوبصورت بھی ہوتا ہے, کوشش بھی اعلیٰ ہوتی ہے, 6 مہینے کے بعد جب کوشش ادھرتی ہے اندر سے کیا نکلتا ہے. کوشش جب ادھری اس کے اندر کیا ہے, گندا خون,
اجڑی ہوئی روئی، گندیاں ٹاکیاں، ٹوٹی ہوئی لکڑیاں، کاریگر سے یہ پوشیدہ تھا؟ نہیں، جس نے بنایا ہے اس سے کوئی پوشیدہ نہیں. جس مسجد میں میں امام رہتا ہوں سرگودا، وہ 2000 میں ہم نے تعمیر کی، اس کا جو ہم نے ممبر بنوایا لکڑی کا، وہ چنیور سے بنایا، آج سے 18 سال پہلے اس میں 70,000 روپے خرچ آئے. تو ایک کاریگر تھا بڑا دبلا پتلا کمزور سا بوڑھا سا، وہ کہتا ہے کہ میں نے جب ممبر بنا لیا ہے تو ایک سنار صراف سونے کا کام کرنے والا بیر سڑک سے گزرا، اس نے اندر ممبر دیکھا تو وہ اندر چلا آیا اور آ کے کہتا ہے بزرگو یہ سونے کا کام لکڑی دے کر دیتے. مجھے وہ مستری کہتا ہے اس ممبر کو کوٹھے سے نیچے پھینک دو، ٹوٹے ٹوٹے ہو جائے گا، چول اپنی جگہ سے نہیں ہلے گی. اب وہ کاریگر جانتا تھا کہ میں نے چول کس طرح فٹ کی. کاریگر بہتر جانتا ہے اپنی بنائی ہوئی چیز کو. اگر یہ بات صحیح ہے تو پھر مجھے یہ کہنے کا حق ہے کہ جس رب نے میرے نبی کو بنایا ہے وہ بہتر جانتا ہے کہ میں نے محمد کو کیسا بنایا. صلی اللہ علیہ وسلم. اور کوئی تعریف کیسے کر سکتا؟ علماء بیٹھے ہیں، مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے ان خطیبوں پر اور ان واعظین پر اور مقررین پر جو میرے نبی کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے موضوع روایتوں کا سہارا لیتے ہیں. من گھڑت حدیثیں منبر پہ بیٹھ کے سناتے ہیں جن کا نہ سر ہوتا ہے نہ بیٹھ. پھر اس پر قصے، پھر کہانیاں، پھر شعر و شاعری. اللہ کے بندو، یہ پورا قرآن میرے نبی کی عظمتوں سے بھرا ہوا ہے. میں اس کی صرف 2-3 جھلکیں آپ کو آج دکھاؤں کہ قرآن میرے نبی کی کیسے تعریف ہے. لیکن اس سے پہلے میں ایک مجموعی سی بات کہنے لگا ہوں. پورے قرآن پاک میں 30 پاروں میں اور 114 سورتوں میں اللہ نے صرف 3 مضمون بیان کیے. میں قرآن کا طالب علم ہوں، قرآن کی سورتوں پر آیتوں پر میری نظر ہے، اور میں نے 2 مرتبہ مولانا غلام اللہ خان سے قرآن کی تفسیر کی. ہمارا جو تفسیری علم ہے نا، یہ جلالین کا تو محدود نہیں ہے، یہ بیضاوی کا 1.25 سپارہ نہیں، ہم نے سبکل قرآن پڑھا ہے اور پھر ہم نے سبکل قرآن پڑھایا ہے. پورے قرآن میں اللہ نے 3 مضمون بیان کیے ہیں، ان میں جو اللہ نے قرآن کی مختلف صورتوں میں بیان کیا ہے اس مضمون کا نام ہے مقام محمد الرسول اللہ. پہلا مضمون بیان میرے نبی کا مقام کیا ہے، میرے نبی کا ادب کیا ہے، میرے نبی کی شان کیا ہے، میرے نبی کا احترام کیا ہے، میرے نبی کی شان و شوکت کیا ہے. اسی کی جھلک میں آپ کو دکھاؤں گا.
یہ پہلا مضمون بیان ہوا قرآن کے. اور قرآن میں جو دوسرا مضمون بیان ہوا وہ یہ ہے کہ یہ شانوں والا پیغمبر, یہ مرتبوں والا پیغمبر, یہ عظمتوں والا پیغمبر, یہ عزتوں والا پیغمبر, اس نے لوگوں کو پیغام کیا دیا تھا؟ اس کو میں عنوان دیتا ہوں پیغام محمد الرسول. وہ منوانا کیا چاہتا تھا, اس کی دعوت کیا تھی, وہ لوگوں سے کہنا کیا چاہتا تھا, یہ دوسرا مضمون ہے جو قرآن میں بیان ہوا. اور تیسرا مضمون ہے انجام محمد الرسول اللہ, کہ یہ 23 سال پہ لڑائی لڑی گئی مشرکین مکہ سے, یہودیوں سے, عیسائیوں سے, منافقوں سے, اس لڑائی میں جیتا کون, سبحان اللہ, ہارا کون, فتح کس کا مقدر بنی, شکست کس کی جھولی میں ڈالی گئی, کون تھا جس کے متعلق کہا گیا تبت یدا ابی لہب و تب, اور کون تھا جن کے متعلق کہا گیا رضی اللہ عنہم کو اعد لہم جنات تجری تحتها الانہار. بات کی تقریر میں شاید عظمت صحابہ کی بات نہ آئے, وہ تھوڑی سی یہی کر لیتے ہیں. اعد لہم جنات, علماء تھوڑا سا مجھے معاف کر دیں, میں صحابہ سے والہانہ محبت کرتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ صحابہ میرے محسن, مجھے توحید پہنچی صحابہ کے ذریعے, مجھے رسالت پہنچی صحابہ کے ذریعے, مجھے قرآن پہنچا صحابہ, مجھے اسلام کے ارکان پہنچے, مجھے نبی پاک کے فرامین پہنچے, صحابہ میرے محسن ہیں. اور اس محبت میں ڈوب کر میں مہنگا کرتا ہوں اعد لہم جنات تجری تحتها الانہار, میرا سونا پیغمبر اصل تا جنت سجائی تیرے یار. اعد لہم جنات تجری تحتها الانہار. خدا گواہ ہے جب میں قرآن کی یہ آیتیں پڑھتا ہوں جس میں صحابہ کی عظمتوں کا, ان کے انجام کا اللہ ذکر کرتا ہے, تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ صحابہ کو کہوں سمجھ آؤ گے, صحابہ کو جنت کی اتنی تلاش نہیں تھی جتنی خود جنت کو صحابہ کی تلاش. نعرہ تکبیر نعرہ صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, نعرہ تکبیر اللہ اکبر. کمال ہے جن کے بارے میں اللہ کہتا ہے میں ان کے راضی ہو گیا, ان کے لیے جنت ہے. کلن وعد اللہ الحسنی, آج کا مورخ اور مفکر اٹھ کر ان پر تنقید کرتا ہے, تو تنقید کرنے والے سے میں پوچھنے کا حق رکھتا ہوں نا کہ میاں تو اپنا تعارف کروا, تو کون ہے, کتنے پانی میں ہے, تو تیرے منہ میں کتنے دانت ہیں, تو اپنا تعارف کروا کے تو کون ہے. جن پہ تو تنقید کر رہا ہے نا ان کے متعلق تو قرآن کہتا ہے فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے, فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے, کل کہتے ہیں نا ابو سفیان فتح مکہ کے لیے ایمان لائے تھے, ڈر کے ایمان لائے تھے, یہ ہو گیا. قرآن سورت حدید ہے 27واں پارہ ہے, سورت حدید
کی آیت ہے، تو تاریخ کے بل بوتے پر باتیں کرتا ہے، جو تاریخ قرآن کے پیچھے چلے گی اس کو مانیں گے، جو قرآن سے ٹکرائے گی حدیث تاریخ کو دیوار پہ نہیں مانتے، اس تاریخ کو کل وعد اللہ الحسنی، فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے، فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے سب کے ساتھ اللہ نے جنت کا وعدہ کر دیا ہے۔ تنقید کرنے والا بتا رہا ہوں وہ کون، جملہ کہنا چاہتا ہوں پتہ نہیں آپ کو سمجھ آئے گا، پسند تو آئے گا، سمجھ آئے گا، میں دیکھتا ہوں سمجھ آتی ہے کہ سارے صحابہ ستارے ہیں، اصحابی کا نجوم، کوئی چھوٹا ستارہ کوئی بڑا ستارہ، کسی کی تھوڑی روشنی کسی کی ہے ستارہ، معاویہ بھی ستارہ ہے، ابو سفیان بھی ستارہ ہے، طلحہ و زبیر بھی ستارہ ہے، عمر بن العاص بھی ستارہ ہے، سارے صحابہ ستارے ہیں، اگر ستارہ کبھی کالی بدلیوں کے اندر آ بھی جائے، کالی بدلیاں میں نے کیا تھا، انہوں نے یہ کیا تھا، فلاں نے یہ کیا تھا، فلاں نے یہ کیا تھا، اس کو میں نے کالی بدلیاں، اگر ستارہ کبھی کالی بدلیوں کے اندر آ بھی جائے، مٹی کے تیل سے جلنے والے دیے کو زیب نہیں دیتا کہ اس کا منہ جلاتا ہے۔ تو مٹی دے تیل نال جلن والا دیواں ہے کہ تنقید تو کر رہا ہے ستاروں پر، ہر ایک پر تنقید ہو سکتی ہے، مجھ پہ ہو سکتی ہے، میرے استاد پہ بھی ہو سکتی ہے، میرے مرشد پہ بھی ہو سکتی ہے، جو بنگ کے علماء پہ بھی ہو سکتی ہے، بریلی کے علماء پہ بھی ہو سکتی ہے، اہل حدیث علماء پہ بھی ہو، مفسر پہ، محدث پہ، فقیر پہ، مفتی پہ، ولی اللہ پہ، عابد پہ، زاہد پہ، شخص زندہ دار پہ، سب پہ تنقید ہو سکتی ہے، صحابہ پر تنقید نہیں ہو سکتی، نہیں ہو سکتی، نہیں۔ کتنے مضمون ہیں پورے قرآن میں؟ تین، مقام، پیغام، انجام، یہ پورے قرآن میں تین مضمون ہیں، چوتھا کوئی مضمون نہیں، جہاں جنت کا ذکر ہے وہ انجام ہے، جہنم کا ذکر ہے وہ انجام ہے، جنت کا ذکر، جہنم کا ذکر، انعامات کا ذکر، عذاب کا ذکر، تین مضمون ہیں، مقام محمد، پیغام محمد، انجام محمد۔ لوگ تو ہمیں کہتے ہیں یہ وہابی ہیں، بے ادب ہے، گستاخ ہیں، ایک وہابی کی بات سن، پورے قرآن میں سوائے محمد کے ہے ہی کچھ نہیں، کسی جگہ پہ میرے نبی کے مقام کا ذکر ہے، کسی جگہ پہ میرے نبی کے پیغام کا ذکر ہے، کسی جگہ پہ میرے نبی کے انجام کا ذکر ہے۔ اللہ قرآن میں میرے نبی کی اداؤں کے تذکرے کرتے، دوسرے پارے کی ابتدا، سیقول السفہاء من الناس ما ولاہم عن قبلتہم، یہ اللہ نے اشارہ دیا اپنے پیغمبر کو کہ آپ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، ہم ان قریب آپ کو اس قبلے سے پھیرنے لگے، اور قبلہ بیت اللہ، بیت اللہ قبلہ بنائیں گے آپ کا، تو میرے نبی چاہتے تھے کہ میرا قبلہ بیت اللہ بنے، یہ میرے دادا کا قبلہ ہے، تو آپ وہی کے انتظار میں
چہرہ آسمان کی طرف اٹھاتے تھے. کس انتظار میں؟ جبریل آئے, جبریل وحی لائے, تبدیلی یہ قبلہ کا حکم آئے, بار بار چہرہ آسمان کی طرف اٹھاتے تھے. اللہ نے میرے نبی کی اس ادا کا ذکر کیا, قد نرا تکلم وجہ تو فی السماء, تیرا بار بار چہرہ آسمان کی طرف اٹھانا ہم دیکھ رہے ہیں. بڑی ڈھلی جی سبحان اللہ, سمجھ نہیں آئی. ہم دیکھ رہے ہیں, کہنے والا کون ہے؟ دیکھ رہے ہیں تیری ادا, ہم دیکھ رہے ہیں. محبوب کہے نا عاشق کو, یہ جو مجازی عشق ہے, مجازی عشق گندا. محبوب اپنے عاشق کو کہے تیری اداؤں میں ویکھدا پیا, اس کی لذت کسی سڑے ہوئے عاشق کو نہ پوچھو. لذت محبوب اپنے عاشق کو کہے, عاشق کو ادا دکھائے, اور محبوب کہے میں تیری ادا کو دیکھ رہا ہوں, اس کی لذت اس سے پوچھو. اور یہاں رب اپنے نبی سے کہتا ہے تیرا بار بار تیرا آسمان کی طرف اٹھانا ہم دیکھ رہے ہیں. علماء بیٹھے, ہم دیکھ رہے ہیں. یہ تو میں ہو گیا نرا, اتھے آیا قد نرا. اس قد نے جو مذہب پیدا کیا, اس قد نے جو نظر پیدا کی, اس قد نے جو حرف پیدا کیا, اردو میں لفظ ہی کوئی نہیں قد کا معنی کرے, کوئی لفظ نہیں جس میں قد والی لذت آئے, قد والا مزہ آئے. پنجابی میں ایک معنی کر دیتا ہوں, پتہ نہیں آپ کو سمجھ آئے گی. دوسری کوئی لکھنؤ تو نہیں آیا. قد نرا پسند آئے تو کچھ سبحان اللہ کہہ. قد نرا تکلم وجہ کا فی السماء, میرا سونا پیغمبر تیرا بار بار چہرہ آسمان کی طرف اٹھانا اصل رات دیکھنے پڑے. اب آپ کو پتا چلا اللہ کا اور میرے نبی کا کیا پیار ہے, کتنی محبت ہے. میں حیران ہوتا ہوں نبی پاک سے کوئی ایسا کام ہو جائے میں اسے کس طرح بیان کروں جو خلاف اولا ہو. ہوں کون اگر خلاف اولا دی سمجھ نہیں نہ میرے کو ہو لکھا تو علماء کو سمجھ آ. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا آپ کو پسند نہ آئے, اس میں تھوڑی سی شدت ہے, وہ میں نہیں کہتا. خلاف اولا کام ہو میں کروں نہ وہ کام, آپ کریں وہ کام اللہ پوچھے بھی نہیں, خدا کی قسم میں اور آپ کریں اللہ پوچھے بھی نہیں. لیکن چونکہ نبی پاک کا تعلق ہے, محبت ہے, پیار ہے, تو نبی پاک وہ کام کریں نا تو اللہ اس کا نوٹس لے. یہ تو سمجھ نہیں آئی کہ میں تھوڑی سطح لگتے اتر کے سمجھا دینا. پنجابی چاہتے نا دشمن پتھر بھی مارے تو خیر, سجن پھول بھی مارے تو برداشت. یہ سجن جو ہے, یہ سجن جو ہے میرے رب کا, تھوڑی سی بات ہوئی اس نے اس کو محسوس ہوئی یہ نہیں ہونی چاہیے تھی, تو فوراً قرآن میں نوٹس لے. اس سے پہلے کہ میں آیت آپ کو ایک ضابطہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ایک اصول, کسی کی بات عالم ہو, ولی ہو, پیر ہو, فقیر ہو, مفسر ہو, محدث ہو, بزرگ ہو, متقی ہو, کسی کی بات بغیر کیوں کہ نہیں ماننی.
سمجھ نہیں سمجھ نہیں کسی کی بات بغیر دلیل کے نہیں مان اس کے آگے کیوں کرنا ہے کیوں مطلب میں تقریر کر رہا ہوں آپ میں نے کوئی حوالہ دیا کوئی مسئلہ کیا آپ پوچھے بندے آگے کیوں کسی فقیر کی بات عالم کی بات بغیر کیوں کے نہیں ماننی بغیر کیوں کے ماننی ہے تو صرف آمنہ کے لال کی ماننی ہے ان کے آگے کیوں کرنے والا دین اسلام سے خالی باقی ہر ایک کے آگے کیوں کرنی تم نے چھوٹ دی ہے خطیبوں کو اور مقررین کو تم نے عوام نے ممبر پہ بیٹھ کے وہ جو کچھ بیان کرتا رہتا ہے آپ کہتے ہیں یو منون ہمارا عالم ہے بس جو کہہ رہا ہے صحیح کہہ رہا فیس بک پہ سنا ایک بندہ ممبر پہ مولوی بیٹھا ہے وہ کہتا ہے کہ ایک عیسائی نے شیخ عبد القادر جیلانی سے کہا ہمارا نبی تو مردے زندہ کرتا تھا تمہارے نبی نے کیا کیا شیخ عبد القادر جیلانی فرمایا میرے نال کو چل کوئی پرانی کی پرانی قبر نہ دو حضرت عیسیٰ آخدے سن قوم بے اذن اللہ اللہ کے حکم سے اٹھو میں کہوں گا قوم بے اذن میرے حکم سے اٹھو لوگ سن رہے ہیں یہ حضرت عیسیٰ کی توہین نہیں ہے نہیں ہے پیغمبر کی توہین ایک پیغمبر کی آپ توہین کر رہے ہیں اور لوگ سن رہے ہیں کہاں لکھا ہوا ہے شیخ عبد القادر جیلانی نے کہاں کہا ہے کوئی پتہ اس بیان کرنے والے کو بھی کوئی پتہ 12 سال بیڑا گھر کر ایک بوڑھی عورت نے بیان نہیں برات جا رہی تھی 12 سال بیڑا گھر کر دیا 12 سال کے بعد تیار نے کہا سبحان اللہ 12 سال براتی سارے غرق ہو گئے 12 سال کے بعد بیڑا کنارے لگا دیا براتی بھی زندہ ہو گئے کس کتاب میں لکھا ہوا ہے بھائی کوئی ٹیچر کوئی ماسٹر کوئی پروفیسر کوئی وکیل کوئی کالج کا پڑھا ہوا لڑکا کوئی ایف اے میٹرک بی اے کوئی بندہ بھی تم میں ایسا نہیں ہے جو اٹھ کے کہے مولانا کیا کہہ رہے ہو 12 سال جب یہ غلط ہو گئے تھے یہ سارے براتی ان کی بیویاں جو پیچھے چک میں تھیں انہوں نے عدت گزار کے آگے نکاح کر لیے ہوں گے مولوی جی 12 سال تو بعد یہ بھی زندہ ہو کے پہنچ گئے آخیا زمانیاں ساریاں نے انہیں آخیا تصا مر کھپ گئے ساؤ کتوں نکل کے آئے مولوی جی یہ تو چنگا بڑا بولا گل تھانے نہیں ہونی کسی کو کوئی نہیں پڑھے لکھے بھی میں بیڑا کنارے لگا دیا بیڑا بدو وہ مان رہے ہیں لوگ میں اب کون کون سی بات آپ کے سامنے بیان کروں میرے سامنے تو پورا قرآن کھلتا ہے